मेरी आवाज पहुंच रही है आपको? आवाज आ रही है? हेलो सर, योर वॉइस इज नॉट क्लियर। आपकी वॉइस क्लियर नहीं है सर। ठीक है। असल में मसला ये है कि यहाँ पर हम लोग जहाँ पर रहते हैं बारिश हो रही है हैदराबाद में, शादी बंडे में हम लोग रहते हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, शायद इस वजह से आपकी आवाज़ नहीं पा रही है। बहरहाल फिर हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आवाज़ पहुँचे। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे अफराद शरीक हो चुके हैं। तो हम अस्सलाम वालेकुम सर, आपकी वॉइस क्लियर नहीं है। जी अब आ रही है आवाज़? यस सर। जी जी, चलिए कंफर्म कर देंगे। तमाम लोगों को आवाज़ पहुँच रही है मेरी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग जो है कल पानी के अहम मसाइल के बारे में पढ़े थे और आपको बताया गया था कि कुर्बानी की तारीफ क्या है, डिफिनेशन क्या है। कि ख़ास जानवर को जो मखसूस ख़ास उम्र का होता है और ख़ास दिनों में अल्लाह ताला के करीब होने के लिए से जानवर को ज़बह करने को कुर्बानी कहा जाता है। इसकी तारीफ आपको बताई गई थी। फिर उसके बाद कुर्बानी जो है वाजिब है या सुन्नत है या मुस्तहब है वो भी बताया गया था। और आपको बताया गया था कि कुर्बानी जो है वाजिब का दर्जा रखती है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह कौसर में फरमाया है वसल्लि लिरब्बिका वनहर, नमाज़ पढ़िए अपने रब के लिए और कुर्बानी दीजिए। तो यहाँ पर जो वनहर इनहर का लफ्ज़ है ये अरबी ग्रामर के हिसाब से अम्र का सेगा है और अरबी में जो है जो अम्र आता है वाजिब होने के लिए आता है। तो इससे मालूम ये हुआ कि कुर्बानी जो है वाजिब है। बहुत सारे अफराद जो चैट कर रहे हैं। आप लोग अपना माइक बंद कर लीजिए, मैं म्यूट कर देता हूँ। तो कल हम जो है कुर्बानी वाजिब है ये पढ़े थे और उसके हवाले से सूरह कौसर की आयत का भी हम आपको सामने तर्जुमा वगैरह बताया गया था। और इसी तरह बहुत सारी चीज़ें जो है जो दिलहिज्जा के जो अहकाम हैं और कुर्बानी की जो फजीलतें हैं वो कल बहुत सारी चीज़ें हम जो है अल्हम्दुलिल्लाह सुन चुके हैं। तो आज जो है इंशाल्लाह कुछ इजाफा सुनेंगे, कुछ इजाफा इंशाल्लाह पढ़ेंगे। उसमें से जी आवाज़ का जो है मसला इसलिए है कि यहाँ पर बहुत बारिश हो रही है। हम लोग शालीबंडे में हैं, हैदराबाद शालीबंडा। तो यहाँ पर क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो शायद इस वजह से आवाज़ ब्रेक हो रही है। तो इंशाल्लाह हो सकता है बारिश अगर हो जाए तो आवाज़ क्लियर हो सकती है, लेकिन बारिश की वजह से आवाज़ पहुँचना शायद बहुत सारे अफराद से डिस्टर्ब हो रहा है। लेकिन बहरहाल जो अफराद सुन पा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला उन तक जो है आवाज़ पहुँच रही होगी। तो हम उसी उम्मीद पर आगे बढ़ रहे हैं। तो ठीक है मौलाना साहब। अब देखिए कुर्बानी के जो है बहुत सारे हम अहकाम कल पढ़े थे और उसमें से आपको बताया गया था कि कुर्बानी जो है किस पर वाजिब है। तो इस बारे में आपको बताया गया था कि चंद शर्तें हैं, अगर वो शर्तें पाई जा रही है तो कुर्बानी वाजिब जाती है। इसमें से एक शर्त ये थी कि मुकीम होना भी ज़रूरी है, यानी जो आदमी है मुसलमान है फिर वो अपने मुकीम यानी अपने घर में है
تب جو ہے قربانی اس پر واجب ہوگی. اگر مسافر ہو تو قربانی واجب نہیں ہوگی. مسافر کسے کہتے ہیں اور مسافر کی ڈیفینیشن کیا ہے، تعریف کیا ہے، تو اس کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ مسافر جو ہے تقریباً علماء کی اس میں جو ہے کلو میٹرز کے حساب سے 2-3 رائے ہیں، لیکن جو زیادہ علماء کہتے ہیں وہ 92 بعض علماء کی رائے ہیں اور بعض علماء کا 97 کلو میٹر ہے. تو اتنی دور جو آدمی اپنے شہر سے دور ہو جائے اس آدمی کو جو ہے مسافر کہا جاتا ہے. لہذا جو آدمی اپنے وطن سے اپنے علاقے سے 92 یا 97 کلو میٹر دور ہو جائے اور وہ سفر میں ہو تو ایسا آدمی مسافر کہلاتا ہے. تو اگرچہ کوئی مالدار کیوں نہ ہو لیکن اس پر قربانی واجب نہیں ہے. لیکن یہ چیز بھی ضروری ہے کہ یہ 3 دن تک سفر میں رہا ہو. اگر وہ فرسٹ ڈے تو سفر میں تھا لیکن سیکنڈ ڈے آ گیا تو قربانی واجب ہو جائے گی، قربانی دینا پڑے گا. 3 دن تک اگر یہ سفر میں رہا تو اس پر قربانی واجب نہیں ہوگی، کیونکہ قربانی صرف جو ہے مقیم پر ہے، مسافر پر نہیں ہے. اور اسی طرح جو ہے ہم کل ایک بات بتلائی گئی تھی کہ قرض دار نہیں ہونا ہے. اگر کوئی آدمی قرض دار ہے اور اس کے پاس کچھ پیسہ بھی ہے اور قرض دار بھی ہے تو وہ قرض نکالنے کے بعد جو بچ رہا ہے اگر اتنا جو بچا ہوا ہے پیسہ وہ نصاب کو پہنچ رہا ہے تب وہ جو ہے اس پر قربانی ہوگی. اگر پیسہ قرضہ نکالنے کے بعد پیسہ نصاب کو نہ پہنچے تو قربانی واجب نہیں ہوگی. بہرحال بہت ساری باتیں ہیں جو ہم کل بتا چکے ہیں. اور ایک بات یہ ہے کہ قربانی کے جانور کی عمر کیا ہے کہ اور کون سے جانور کے قربانی دے سکتے ہیں. یہ 3 اہم بڑے جانور ہے، اس کے تحت جو ہے پورے جانور آ جاتے ہیں. تو سب سے پہلے بتایا گیا کہ بکرا ہے، بیل ہے، اونٹ ہے. بکرا، بیل، اونٹ. اب بکرے میں بکرے کے ساتھ بکرا، بکری، دمبا، میڑھا، یہ سب چیزیں جو ہے بکرے کی جو ہم عمر ہے بکرے کے جو سائز کے ہیں وہ پورے جانور بکرے کے اس قسم میں آ جاتے ہیں. اب بیل ہے، بیل کے ساتھ گائے بھی آ جاتی ہے، پھر اسی طرح بھینس بھی آ جاتی ہے، اور اونٹ ہے. تو 3 جانور ہے تو تمام جانوروں میں صرف ان 3 جانوروں کی قربانی دی جا سکتی ہے. ان کے علاوہ کسی اور جانور کی قربانی نہیں دی جا سکتی. مثال کے طور پر مرغی ہے اور کوئی آدمی چاہے کہ تو نہیں دے سکتا ہے. اگر مرغی کی قربانی دینا چاہے تو نہیں دے سکتا ہے. تو یہ 3 قسم کے جو جانور ہے انہی کے قسموں میں سے جو جانور آتے ہیں انہی کی جو ہے قربانی دی جا سکتی ہے. ان کے علاوہ دوسرے جانوروں کی قربانی نہیں دی جا سکتی. اور ایک بات یہ ہے کہ جو قربانی ہے آواز ہے سارے میں بند کر دیتا ہوں. اپنا مائک بند کر لیجیے، میوٹ کر لیجیے. جی، تو ان 3 جانوروں کی جو قربانی دی جا سکتی ہے، ان کے علاوہ کسی اور جانور کی قربانی نہیں دی جا سکتی. اب یہاں پر یہ ہے کہ ان کی عمر کیا ہے، عمر کیا ہونا چاہیے. تو بڑی عمر کتنی بھی ہو سکتی ہے، کتنے بھی بوڑھا ہو سکتا ہے تو قربانی دے سکتے ہیں. بڑی کی حد نہیں ہے، جو کم ہے کم عمر کی حد ہے. تو بکرے کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ کم سے کم جو ہے 1 سال کا ہونا چاہیے. بیل تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو 2 سال کا ہونا چاہیے، اور اونٹ جو ہے 5 سال کا. 1 2 5 تو یہ لاسٹ کم از کم اتنی تو عمر ہونا چاہیے، اس سے کم نہیں ہو سکتا ہے. بکرا ہے، بکرے سے بکری، مینڈا، دمبا، یہ جتنے بھی جانور ہیں ان کی عمر جو ہے کم از کم اتنا ہونا چاہیے کہ وہ 1 سال کے ہوں. اور جو ہے بیل کے بارے میں بتایا گیا ہے، بیل کے ساتھ بھینس وغیرہ وہ تمام چیزیں آ جاتی ہے. تو بیل کے قسم میں جو بھی جانور شریک ہیں ان تمام جانوروں کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان کی عمر جو ہے کم از کم 2 سال ہونا چاہیے. اور اونٹ کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ 5 سال. البتہ جو مینڈھا ہوتا ہے اس کے بارے میں بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر وہ اچھا طاقتور ہو اور موٹا تازہ ہو اور اس کے بال اچھے گھنے ہو، اچھا موٹا تازہ ہو،
تو ایسے جو میڑا ہے ویسے مہینے کی عمر اگر 6 مہینے یا 7 مہینے ہیں تب بھی دے سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ اچھا موٹا تازہ ہونا چاہیے، یا اپنے عام الفاظ میں بولا جائے تو ہٹا کٹا موٹا تازہ ہونا چاہیے، اور بال وغیرہ اچھے صحت مند ہونا ہے۔ تو اگر ایسا میڑھا ایسا ہو، ایسا طاقتور اچھا ہو، تب جو ہے اس کی عمر میں جو ہے عمر کے بارے میں بتایا گیا کہ کم از کم اگر 6 مہینے بھی ہے تب بھی کافی ہے، یعنی اس سے 6 مہینے سے کم تو نہیں ہونا چاہیے، 6 مہینے سے اوپر 7 مہینے 8 مہینے اور 12 مہینے 10 مہینے بھی رہا تو کافی ہے۔ بہرحال سب سے جو چھوٹا بکرا ہے اس کے واسطے 1 سال بتایا گیا، بیل کے لیے 2 سال اور اونٹ کے لیے جو ہے 5 سال کی عمر بیان کی گئی ہے۔ کم از کم اتنے ہونا چاہیے، اس سے نیچے نہیں آ سکتے ہیں، اوپر کتنا بھی ہو جا سکتے ہیں، کتنی بھی بڑی عمر کے ہو قربانی دی جا سکتی ہے۔ اب اس کے بعد دیکھیے کہ ایک جانور میں کتنے افراد شریک ہو سکتے ہیں، کتنے افراد جو ہے حصہ لے سکتے ہیں ایک جانور کے اندر۔ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہم پہلے یہ حدیث جو ہمارے سامنے ہیں وہ پڑھ لیتے ہیں، پھر جو ہے مسئلے کی طرف آتے ہیں۔ تو مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ بکرے میں صرف ایک ہی آدمی قربانی دے سکتا ہے، اس کے جو بڑا جانور ہے اس میں شریک سکنا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ بعض لوگ جو اب یہ رائے رکھتے ہیں کہ قربانی جو ہے بکرے میں بھی پوری فیملی کی طرف سے درست ہے، کیا وہ بات درست ہے یا نہیں، اس بارے میں ہم کو غور فکر کرنا ہے۔ یعنی بعض لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ بکرے میں بھی پوری فیملی قربانی دے سکتی ہے، تو اس کے بارے میں مسئلہ یہی ہے کہ بکرے میں صرف ایک آدمی ہی قربانی دے سکتا ہے، اور جو بڑے جانور ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ بڑے جانوروں کی عمر کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ بڑے جانور میں 7 افراد شریک ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ شریک نہیں ہو سکتے ہیں۔ ہاں البتہ اتنا یہ بھی ہے کہ اگر 7 افراد کی وجہ سے 6 افراد قربانی دینا چاہ رہے ہیں تب بھی دے سکتے ہیں، یا 5 افراد دینا چاہ رہے ہیں تو تب بھی دے سکتے ہیں۔ 7 سے کم ہو سکتے ہیں لیکن 7 سے زیادہ نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو اب آئیے ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ وہ حدیث کیا ہے؟ وہ حدیث آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، اور اس میں کیا ہے کہ حججنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیے۔ فنحرنا البعیر عن 7، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اونٹ کو ذبح کیا 7 افراد کی طرف سے۔ اپنا مائک بند کر لیجیے۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ فنحرنا البعیر عن 7، ہم نے اونٹ کو جو ہے 7 افراد کی طرف سے ذبح کیا، والبقرۃ عن 7، اور گائے کو جو ہے 7 افراد کی طرف سے۔ تو اس حدیث کو سامنے رکھنے سے وہ یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ 7 افراد کی طرف سے اونٹ اور بڑے جانور جو بیل وغیرہ ہے اس میں 7 افراد شریک ہو سکتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے حدیث ہے جو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام، میں حدیث پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو بھی حدیث کے الفاظ معلوم ہو جائے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتاه رجل فقال ان علی بدنة وانا موسر بها ولا اجدها۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس ایک صاحب آئے، اور ان کے پاس آنے کے بعد انہوں نے یہ عرض کیا کہ ہم لوگ جو ہے 7 افراد ہے قربانی دینا چاہتے ہیں۔ فقال، انہوں نے کہا کہ میرے پاس جو ہے ایک بڑا جانور ہے اور میں اس کی اہلیت بھی رکھتا ہوں، لیکن جو ہے ان علیہ بدنۃ، انہوں نے عرض کیا کہ میرے اوپر جو ہے بڑا جانور کی ذمہ داری ہے، بڑا جانور میں ذبح کرنا چاہتا ہوں۔ آواز شاید نہیں آ رہی السلام علیکم۔ مجھے بڑا
बड़ा जानवर जो है बड़े जानवर की ज़रूरत है और मैं इसकी अहलियत भी रखता हूँ, लेकिन मैं उसे ख़रीदना चाहता हूँ लेकिन नहीं मिल रहा है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उन्हें हुक्म फरमाया कि बड़ा जानवर अगर नहीं मिल रहा है तो 7 बकरियां खरीद ले। ये बताया सबआ शियाहिन, हुज़ूर ने उन्हें हुक्म ये फरमाया है कि 7 बकरियां खरीद कर ज़ुबा कर ले। तो इस हदीस में क्या है कि साहबी रसूल आ रहे हैं और बड़े जानवर ना मिलने की शिकायत कर रहे हैं, तो हुजूर उन्हें क्या हुक्म फरमा रहे हैं कि वो 7 बकरियां खरीद कर ज़ुबा करें। तो इससे मालूम हो रहा है कि अगर एक बकरी 7 अफराद या पूरे ख़ानदान की तरफ से काफ़ी हो जाती तो हुजूर अलैहिस्सलाम उन्हें ये फरमाते कि आप एक बकरी ले लो और ज़ुबाह कर दो। हुजूर अलैहिस्सलाम उन्हें ये नहीं फरमाए, बल्कि फरमाए कि 7 बकरियां खरीदी जाए और उन 7 अफराद की तरफ से कुर्बानी दी जाए। तो ये इब्न माजा जो मशहूर हदीस शरीफ की किताब है उसमें ये हदीस शरीफ आई है। तो इससे ये मालूम हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान इस बात की निशानदही कर रहा है कि बकरे में सिर्फ एक ही आदमी दुरुस्त है, 7 अफराद या पूरी फैमिली शरीक नहीं हो सकते हैं। और एक बात ये भी देख लीजिए कि अगर हमने जानवर खरीद लिया और ज़ुबाह कर रहे हैं या ज़ुबाह कर चुके हैं, ज़ुबाह करना है, अगर उससे बच्चा हो जाए, अगर वो जने उससे बच्चा हो जाए तो उस बच्चे का क्या करना चाहिए? तो उस बच्चे के बारे में ये बताया गया है कि इसका हुक्म जो है गरीब जो अगर तंगदस्त आदमी है तो उसका हुक्म अलग है, और अगर अच्छा खुशहाल है तो उसके लिए हुक्म अलग है। तो बताया गया कि अगर कोई आदमी तंगदस्त है, उसके घर में खाने पीने के लिए नहीं रहता है, तो फरमाया गया कि उस जो जानवर का बच्चा पैदा हुआ है उसको भी ज़ुबाह कर देना चाहिए और अपने लिए कुर्बानी के साथ उसमें शामिल कर लेना चाहिए। अलबत्ता जो है जो मालदार आदमी है जिसके पास अच्छा खुशहाली है उसके वास्ते बताया गया है कि अगर वो चाहे तो जो है ज़ुबाह भी कर सकता है, और जो है चाहे तो सदका और खैरात करना चाहे सदका खैरात भी कर दे सकता है। तो जो मालदार है उसके वास्ते परमिशन है, 2 ऑप्शन है, ये भी कर सकते हैं, चाहे तो खैरात कर दे सकते हैं, चाहे तो अपने वास्ते यूज़ भी कर ले सकते हैं ज़ुबाह करके। अलबत्ता जो तंगदस्त है उसके वास्ते बताया गया कि आप फैमिली के लिए चूँकि ज़रूरत है तो ज़ुबाह करके अपनी फैमिली के लिए यूज़ कर लिया जाए। तो मुहताज और जो तंगदस्त है उसके लिए ये बताया गया। और एक मसला मैं यहाँ पर वजाहत कर दूँ कि कुर्बानी जो है साहिब निसाब पर है, कुर्बानी जो है साहिब निसाब पर तो वाजिब है, लेकिन जो है अगर कोई आदमी साहिब निसाब नहीं है, उस पर जो है ये शराइत उस पर जारी नहीं हो रहे हैं, वो साहिब निसाब नहीं है, उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, लेकिन वो आदमी जो है जानवर खरीद लिया कुर्बानी की नीयत से। जब जानवर खरीद लिया कुर्बानी की नीयत से तो उस जानवर की कुर्बानी करना अब उसके लिए वाजिब हो जाएंगे। अब तक तो कुर्बानी उस पर वाजिब नहीं थी, लेकिन वो खरीदा कुर्बानी की नीयत से है, तो जब खरीदा है तो उस पर जो है कुर्बानी देना वाजिब हो जाएगा। तो जब तक नहीं खरीदा था उस पर वाजिब नहीं थी, लेकिन जब खरीद चुका है तब अल्लाह के राह में उसे काटना ज़ुबाह करना उसके लिए वाजिब हो जाएगा। और एक बात ये बताऊं कि हमारे पास क्या होता है कि बहुत सारे हमारे भाई लोग जो है दीगर ममालिक में होते हैं, आउट ऑफ कंट्री होते हैं, अमेरिका, यूरोप, सऊदी अरब, ऑस्ट्रेलिया वगैरह वहाँ पर होते हैं, और उनकी फैमिली वगैरह पूरे हैदराबाद में, पूरे इंडिया में रहती है। वो लोग वहाँ पर चूँकि उनके लिए जो है आसानियाँ नहीं होती कि कुर्बानी दे सके, तो वो लोग अपनी फैमिली में बोल देते हैं कि भाई हमारी तरफ से जो है कुर्बानी दे दी जाए। अलबत्ता मसला क्या होता है, फ़र्क क्या पड़ता है कि वहाँ की टाइमिंग और यहाँ की टाइमिंग कुछ और रहती है। वहाँ पर जो है कुर्बानी का वक्त शुरू नहीं होता है, हमारे पास शुरू हो जाता है। बाज़ मकाम पर ऐसा होता है कि हम पीछे रहते हैं, वो लोग आगे रहते हैं, और बाज़ मकामात पे ऐसे रहता है कि हम लोग आगे रहते हैं, वो लोग पीछे रहते हैं। तो कुर्बानी देने वाला जो साहिब कुर्बानी देना चाह रहा है, वो तो उसके पास कभी टाइम होता है, कुर्बानी का वक्त शुरू हो जाता है, और जहाँ पर कुर्बानी दे रहे हैं वहाँ पर वक्त शुरू नहीं होता। तो ऐसे मसले में क्या करना चाहिए? तो इसकी 2-3 सूरतें हैं। एक तो ये कि हिंदुस्तान में वक्त शुरू नहीं हुआ, जो आदमी कुर्बानी देना चाह रहा है उसका वक्त शुरू हो गया वहाँ पर, या फिर ये भी मसला है कि हिंदुस्तान में वक्त ख़त्म हो गया
لیکن جو آدمی قربانی دینا چاہ رہا ہے اس کے پاس ابھی وقت ختم نہیں، اس کے پاس ابھی ٹائم باقی ہے. تو اس طرح بہت ساری شکلیں نکلتی ہیں. تو علماء نے یہ بات فرمائی ہے کہ جہاں پر قربانی دے رہے ہیں زیادہ تو اسی کا اعتبار ہوگا. پہلی بات کہ جہاں پر قربانی دی جا رہی ہے اس مقام کا اعتبار ہوگا. دوسری بات یہ بتائی گئی ہے کہ بہتر اور احتیاط اسی میں ہے کہ دونوں کے پاس وقت ہو جائے، اوقات میں قربانی دی جائے. احتیاط کے طور پر فرمایا گیا ہے کہ احتیاط اسی میں ہے، احتیاط اسی میں ہے کہ ایسے وقت کو چنا جائے جس میں دونوں کے پاس جو ہے قربانی کا ٹائم شروع ہو چکا ہو. ایسے وقت کو ڈھونڈ کر چن کر جو ہے اس وقت جو ہے قربانی دی جائے. جی تو بہرحال اور ایک بات یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس وقت شروع ہو چکا ہے اور کسی تھوڑا پلیز آپ لوگ مائک بند کر لیجیے، آپ لوگوں کی وجہ سے آواز بہت آ رہی ہے. بہرحال دیکھیے میں مائک بند کر رہا ہوں. سر آپ میوٹ پہ ڈال لیجیے نا، بالکل آپ کے پاس ساؤنڈ میں نہیں آ رہی. جی تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ قربانی جو واجب ہوتی ہے وقت کی وجہ سے ہوتی ہے. وقت آتا ہے جب قربانی واجب ہوتی ہے. مثال کے طور پر ہم جو ہے فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں، ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں. اب ظہر کی نماز 12:30 بجے وقت شروع ہوا تو وہ وقت جیسے ہی داخل ہوا تو وقت کے داخل ہوتے ہی آپ کے اوپر ظہر کی نماز فرض ہو گئی. لیکن 12 بجے تک آپ پڑھنا چاہ رہے تھے لیکن نہیں پڑھ سکتے کیونکہ ابھی وقت نہیں تھا. تو جیسے ہی وقت آیا تو وقت کے داخل ہوتے ہی جو ہے آپ پر قربانی آپ کے سر پر آ کر ٹھہری ہوئی ہے، آپ پر ذمہ داری ہے ادا کرنا ہے. معلوم کیا ہوا کہ جو چیز واجب ہوتی ہے وقت کی وجہ سے ہوتی ہے. جیسا ہی وقت پایا جاتا ہے اس پر وہ فرض آ کے سر پر ٹھہر جاتا ہے کہ اب ادا کرنا ہے. تو جب یہ چیز معلوم ہو گئی قربانی بھی اسی طرح ہے. تو جب وقت آئے گا تب جو ہے قربانی جو ہے اس کے اوپر آ کر ذمہ داری بن جائے گی. تو اسی طرح عید کے دن جب صبح صادق ہو جائیں گی، فجر کا وقت ہو جائے گا اور عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ لی جائیں گی تو اسی وقت جو ہے اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے. تو اسی وقت جو ہے قربانی واجب ہو جاتی ہے. اب اس سے پہلے قربانی اس پر واجب ہی نہیں تھی. تو اس وجہ سے فرمایا گیا ہے کہ جو آدمی قربانی دینا چاہ رہا ہے اس کے پاس بھی وقت شروع ہو جانا چاہیے. اس کے پاس وقت شروع نہیں ہوا، ہم دوسرے ملک میں بیٹھ کر اس سے پہلے قربانی دینا چاہ رہے ہیں چونکہ ہمارے پاس وقت شروع ہو چکا ہے تو ایسی صورت میں قربانی نہیں ہوں گی کیونکہ وقت نہیں آنے کی وجہ سے اس پر قربانی واجب نہیں ہوئی. جب قربانی واجب نہیں ہوئی تو قربانی ادا کر رہے ہیں تو ادا نہیں ہوں گی. اس وجہ سے فرمایا گیا ہے کہ جو آدمی قربانی دینا چاہ رہا ہے اس کے پاس بھی وقت شروع ہو جانا چاہیے. جب وقت شروع ہو جائیں گا تب جو ہے اس پر وہ چیز واجب ہو جائیں گی. جب واجب ہوں گی تب وہ قربانی دینا چاہے تو قربانی دے سکتا ہے، ورنہ وقت شروع ہونے سے پہلے اگر قربانی ہم کر دیں تو قربانی ادا نہیں ہوگی. یہ مسئلہ ہے. پھر جو ہے اور ایک بات یہ ہے کہ اگر ہم لوگ کسی بڑے جانور میں حصہ لے رہے ہیں اس میں چند چیزیں خیال رکھنا بہت ضروری ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کی قیمت میں دونوں سب ساتھ کے ساتھ افراد برابر کے شریک ہونا چاہیے. یعنی کسی کے پیسے زیادہ ہے کسی کے پیسے کم ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ساتھ کے ساتھ افراد برابر اس کی قیمت ادا کرنے میں برابر کے شریک ہوں. اور اسی طرح جو ہے جب اس کا گوشت تقسیم ہو رہا ہے تو ساتھوں میں بھی برابر تقسیم ہونا چاہیے. تو کاٹتے وقت بھی جو ہے 7 افراد حاضر ہونا چاہیے اور خریدتے وقت بھی اور گوشت تقسیم کرتے وقت بھی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے پیسے زیادہ ہے کسی کے پیسے کم ہیں تو بعض علماء نے لکھا ہے کہ ایسا کرنے کی وجہ سے کوئی گوشت زیادہ لے رہا ہے کوئی کم لے رہا ہے، کسی کے پیسے زیادہ ہے کسی کے پیسے کم ہیں، تو علماء نے یہ لکھا ہے کہ ایسا کرنے سے قربانی کسی کی بھی نہیں ہوگی. قربانی کسی کی بھی ادا نہیں ہو گئی.
क्योंकि बाज़ लोग कुर्बानी का गोश्त ज़्यादा ले रहे हैं, बाज़ लोग कम ले रहे हैं, बाज़ लोगों के पैसे ज़्यादा है, बाज़ लोगों के कम हैं। तो ऐसा करने से जो है कुर्बानी किसी की भी नहीं हो सकती। तो बहरहाल इस वजह से जो है तमाम के तमाम अफराद जो है पैसों में बराबर शरीक होना चाहिए, और जो गोश्त तकसीम हो रहा है उसमें भी जो है बराबर के बराबर शरीक होना चाहिए। कुछ कमी और ज़्यादती दुरुस्त नहीं है। और इसी तरह जो है कुर्बानी के बारे में ये बताया गया है कि बाज़ इलाक़ों में क्या होता है कि ऑनलाइन कुर्बानी की जाती है। ऑनलाइन जो है आप ऑर्डर दे देते हैं और वो साहब जो है आपके ऑर्डर के हिसाब से जानवर ज़ुबा करते हैं। बाज़ औक़ात जो है एक आदमी ज़िम्मेदारी लेता है, बाज़ औक़ात कोई तंजीम, सोसाइटी, कोई तंजीम जो है उसकी ज़िम्मेदारी ले लेती है। तो क्या ऑनलाइन कुर्बानी करने से कुर्बानी हो जाएगी या नहीं? तो इस बारे में फरमाया गया है कि अगर हम जिसको वकील बना रहे हैं, जिसको जिम्मेदारी दे रहे हैं, अगर वो भरोसेमंद आदमी है और जो जो बातें हम रख रहे हैं कि फलां टाइम पे कुर्बानी होना चाहिए, फलां टाइम पे कुर्बानी होना चाहिए, फलां की नीयत से कुर्बानी देना चाहिए, फलां की तरफ से कुर्बानी, ये तमाम चीज़ों को वो फॉलो कर रहे हैं, वक्त की पाबंदी भी हो रही है और जो है तमाम चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, तब जो है बिल्कुल दुरुस्त है। जी कुर्बानी किसके नाम से देनी चाहिए? जिसका माल है उसके नबी जी हाँ, अब देखिए कुर्बानी जो है किसके नाम से एक साहब ने अभी ऐसे ही दरियाफ्त कर लिया, तो चूंकि अब उसी टॉपिक पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो इस बारे में बता दूं कि जो आदमी पर कुर्बानी वाजिब है वो आदमी अपनी तरफ से देना चाहिए। किन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है? जिन जिन अफराद पर कुर्बानी वाजिब है, चाहे वालिद हो तो उन पर वाजिब है तो वो अपनी कुर्बानी अदा करेंगे। अगर खातून बीवी पर कुर्बानी वाजिब है तो वो अपनी कुर्बानी अदा करेगी। अगर लड़कों पर कुर्बानी वाजिब है तो अपने अदा करेंगे। जैसे कि हम कल आपको बताए थे, जिस तरह नमाज पढ़ते हैं तो हर एक पर अलहदा अलहदा सब पर फर्ज है। ऐसा नहीं कि दादा हजरत जो है सबकी नमाज पढ़ लेंगे, ऐसा नहीं होगा, सब लोग अपनी अपनी नमाज पढ़ेंगे। तो कुर्बानी भी ऐसे ही है कि सब पर अलहदा अलहदा जो भी साहिब निसाब है, जिसके अंदर भी शराइत पाई जा रही है, उन अफराद पर जो है कुर्बानी वाजिब होगी। हाँ, अलबत्ता कोई दूसरों को जिम्मेदारी दे रहे हैं तब वो अदा करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन जिम्मेदारी दिए बगैर वो अदा नहीं कर सकते हैं। तो बहरहाल सबसे पहले अपने या दूसरों की तरफ से नहीं, बल्कि जो भी साहिब निसाब है खुद है तो अपनी तरफ से देना चाहिए, और वालिद साहब साहिब निसाब हैं उन पर वाजिब हो रही है तो वो अपनी कुर्बानी दे देंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। अगर आप जो है किसी बुजुर्ग की निस्बत से या किसी जो है पैगंबर की निस्बत से कुर्बानी देना चाह रहे हैं तो वो तो नफिल कुर्बानी होगी। पहले वाजिब को अदा करना चाहिए, जब वाजिब कुर्बानी अदा हो जाए तो उसके बाद आप नफिल कुर्बानी में कर सकते हैं, लेकिन पहले जो है कुर्बानी में जो है वाजिब जो अपने ऊपर फर्ज है, जिम्मेदारी है, वो अदा कर लेना चाहिए। हेलो। और कुर्बानी के जो टाइमिंग है वो 3 दिन है, यानी 10 जिलहिज्जा के दिन से शुरू होती है तो 11वीं भी रहती है और 12वीं की असर तक जो है उसका वक्त रहता है। और जो है यानी 3 दिन 2 रातें हो रही समझिए, 3 दिन और 2 रातें, तो इसे अय्यामुन नहर कहा जाता है, अय्याम नहर कहते हैं। 10वीं जिलहिज्जा के सुबह सादिक से लेकर 12वीं के गुरूब तक, सूरज डूबने तक, असर की नमाज पढ़ने के बाद सूरज डूबता है तो उस वक्त तक जो है ये टाइम है। तो 3 दिन हो जा रहे हैं और 2 रातें हो जा रही है, इसे अय्याम नहर कहा जाता है। नहर कुर्बानी करने को कहते हैं, तो अय्याम नहर कहते हैं। तो इन दिनों में जो है कुर्बानी करना है। अलबत्ता जो है जो फर्स्ट डे है उसमें जो है कुर्बानी करना ये अफजल व आला है। पहले दिन कुर्बानी करना अफजल है, जितना ताखिर होते जाएंगी उसके सवाब में कमी होती जाएगी। तो दिन के औकात में कुर्बानी करना है, रात के औकात में उलमा ने लिखा है कि ये रात के औकात में जो है कुर्बानी करना मकरूह है। रात में जो है कुर्बानी करना मकरूह है, दिन के औकात में जो है
قربانی کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم شہر میں رہ رہے ہیں تو قربانی اس وقت تک نہیں کر سکتے ہیں جب تک کہ عید کی نماز نہ ہو۔ جب تک کہ عید کی نماز نہ ہو قربانی نہیں کر سکتے ہیں۔ اب شہر میں جو ہے سینکڑوں جگہ عید کی نماز ہوتی ہے، بہرحال کسی ایک بھی جگہ عید کی نماز ہو جائے تو کافی ہے، تو عید کی نماز پڑھنے کے بعد قربانی دے سکتے ہیں۔ عید کی نماز پڑھنے سے پہلے قربانی نہیں دے سکتے ہیں۔ کسی ایک دو جگہ بھی عید کی نماز ہو گئی ہے تو کافی ہے، اور خود کا پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ یعنی میں چاہ رہا ہوں کہ جہاں پر 9 بجے عید کی نماز وہاں پر جا کر پڑھ لینا چاہتا ہوں، لیکن میرے محلے میں 7:30 بجے عید کی نماز ہو چکی ہے، تب میں قربانی دے سکتا ہوں۔ کسی ایک مقام پر بھی جو ہے عید کی نماز ہو چکی ہے تو قربانی دی جا سکتی ہے۔ خود کا جو قربانی دینا چاہ رہا ہے اس کا نماز پڑھنا یہ ضروری نہیں ہے، وہ تھوڑا تاخیر سے پڑھنا چاہتا ہے تو بالکل پڑھ سکتا ہے۔ جی، اب دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح ہم نماز چھوڑ دیتے ہیں، اگر اسی طرح قربانی کرنا چھوڑ دے، یعنی قربانی نہ دے سکے، پیسہ تھا، صاحب نصاب تھے، قربانی واجب تھی، لیکن جو ہے کسی وجہ سے یا کاہلی کی وجہ سے قربانی نہیں دے سکے، جیسے نماز چھوڑ گئی، قربانی بھی چھوڑ گئی، ٹائم ہو گیا، ٹائم گزر گیا، تو کیا اب ہم آئندہ سال دوبارہ قربانی دے سکتے ہیں کیا؟ جس طرح قضا نماز پڑھ لیتے ہیں تو کیا اسی طرح قربانی بھی دے سکتے ہیں؟ تو بتایا گیا ہے کہ اب قربانی نہیں دے سکتے ہیں، بلکہ جانور لے کر صدقہ کر دینا چاہیے، خیرات کر دینا چاہیے، کہ کبھی بھی خیرات کر دے سکتے ہیں۔ 3 دن گزر گئے ہیں، وقت ہو چکا ہے، قربانی دینا تھا، نہیں دیے ہیں، اب جو ہے ارادہ ہوا کہ کیا کریں، تو اس کی تلافی کا طریقہ یہی ہے کہ اب جو ہے قربانی تو نہیں دے سکتے ہیں، جانور تو ذبح نہیں کر سکتے ہیں، البتہ وہ جانور لے کر خرید کر جو ہے خیرات کر دے سکتے ہیں۔ اور ایک بات یہ ہے کہ بعض لوگ جو ہے یہ بات اٹھاتے ہیں کہ بھائی صاحب ہم قربانی میں جو ہے جانور ذبح کرنے کے بجائے ہم یہ چاہتے ہیں کہ قربانی کے جو پیسے ہیں کسی غریب کو سپورٹ کر دیں گے، کوئی یتیم ہے، کوئی لاچار ہے اور کوئی محتاج ہے، ان کی شادی کا انتظام نہیں ہو رہا ہے، فلاں جو ہے پریشان ہے یا قرض دار ہے، ہم چاہتے ہیں کہ بھائی قربانی کا جانور ذبح کرنے کے بجائے جتنے پیسہ اس میں خرچہ ہو رہا ہے پورا پیسہ جمع کر کے اس غریب کو سپورٹ کر دیں گے۔ کیا ایسا کرنے سے قربانی ادا ہو جائے گی یا نہیں؟ یہ مسئلہ اس واسطے بھی بہت ضروری ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہے یورپ اور ایتھسٹ جو افراد ہے یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ قربانی کرنا کیوں ضروری ہے، اور آپ جو ہے وہ پیسہ جو ہے کسی غریب کو دے دیجئے۔ تو یہاں پر یہ بات ذہن رکھ لیجئے کہ قربانی کرنا، جانور کو کاٹنا یہ بہت ضروری ہے، اس کے بغیر قربانی ادا نہیں ہو سکتی، اس کے بغیر قربانی نہیں ہو سکتی۔ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ آپ کو نماز پڑھنا ہے، مغرب کی نماز پڑھنا آپ پر جو ہے فرض ہے، آپ جو ہے آپ سے اگر یہ کہا جائے کہ آپ اتنے اوقات میں جو ہے نماز پڑھنے کے اوقات میں کچھ بزنس کر کے کما کر وہ خیرات کر دیجیے، آپ کو نماز کا ثواب مل جائے گا، تو کیا آپ مان لیں گے؟ نہیں ملے گا، کیونکہ نماز وہ خیرات کرنا فضیلت والا کام ہے، اچھا کام ہے، اپنی جگہ ہے، لیکن نماز کی اہمیت اپنی جگہ ہے۔ حج اور اسی طرح جو ہے قربانی کا مسئلہ بھی ہے کہ کسی کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ سپورٹ کرنا اپنی جگہ ہے، کسی اور مال میں سے کر لے سکتے ہیں، لیکن قربانی کرنا یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، تو قربانی کرنا، جانور کو ذبح کرنا ضروری ہے۔ اس کے بجائے کوئی خیرات کر دے رہا ہے، کسی پیسے کسی کو دے رہا ہے، تو اس وجہ سے قربانی ادا نہیں ہوگی۔ بہرحال جانور ذبح کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس طرح جو ہے چند باتیں قربانی کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے، اور جو ہے بہت سارے مسائل باقی ہے، انشاءاللہ تعالی پھر باقی دنوں میں جو ابھی ٹائم باقی ہے انشاءاللہ اس میں ہم کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آج یہیں پر ختم کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالی کل دوبارہ ملاقات کریں گے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم۔ السلام علیکم سر، ایک ڈاؤٹ ہے وہ کلیئر کیجیے۔ السلام علیکم۔